غلام رسول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. غلام رسول بھائی, آپ کو پتا ہے میں نے آج روزہ رکھا ہے. اچھا, ماشاء اللہ, کیا بات ہے. اچھا یہ بتائیں, آپ نے بھی روزہ رکھا ہوگا ہے نا؟ جی جی, کیوں نہیں. اور ہاں, جو بچے روزہ رکھ سکتے ہوں انہیں بالکل روزہ رکھنا چاہیے. یہ تو بتائیں, آج آپ کا روزہ کیسے گزرا؟ جی بہت خوب. جیسے میں نے آج نارمل سی سحری کی, سحری کے بعد وضو کر کے نماز ادا کی اور پھر قرآن پاک کی تلاوت کی, اسکول کی تیاری بھی کی. اسکول سے آنے کے بعد نماز ظہر ادا کی. نماز ظہر ادا کرنے کے بعد آرام کیا. آرام کرنے کے بعد نماز عصر کی تیاری کی اور اب نماز عصر پڑھ کر آپ کے سامنے حاضر ہوں. اوہ, میں نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا. ابھی رمضان کے دن باقی ہیں, کل سے آپ چیک کر لیجیے گا, ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ عز و جل. اور ہاں, رمضان المبارک کی ایک نیکی 70 نیکیوں کی برابر ہے. پیارے مدنی منو, ہو سکے تو آپ بھی رمضان المبارک کے روزے رکھیں اور خوب خوب نیکیاں کمائیں. جزاک اللہ خیرا.